नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रमज़ानुल मुक़द्दस का अज़ीम महीना अल्लाह तबारक व तआला ने एक बार फिर उम्मत मुस्लिमा को अता फ़रमाया है। रमज़ानुल मुक़द्दस के दिन के रोज़ा को भी इबादत की चीज़ बनाया और रमज़ानुल मुक़द्दस की रात की तरावी को भी सवाब की चीज़ फरमाया। इसलिए खुशकिस्मत हैं वो मुसलमान जो दिन को रोज़ा रखते हैं और रात को तरावी में कुरान करीम पढ़ते हैं, कुरान करीम सुनते हैं। अल्लाह ताला हमें रमज़ानुल मुक़द्दस की इन अज़ीम इबादात को सरअंजाम देने की तौफ़ीक बख्शे। आज की महफ़िल में हमने जिस उन्वान पर गुफ्तगू करनी है वो है कि इंसान किसी का रोज़ा खुलवाए तो उसकी फ़जीलत क्या है, ताकि जब इंसान रोज़ा रखता है तो रोज़ा रखने का सवाब भी हासिल करे, और जब किसी को रोज़ा इफ़्तार कराता है तो इफ़्तारी पर क्या सवाब, रहमत और बरकत मिलती है वो भी जहन में हो, तो फिर इंसान इफ़्तारी करवाने का सवाब भी हासिल कर लेता है। इस हवाले से चंद बातें आपकी खिदमत में गोशगुजार करनी है। जब इंसान किसी का रोज़ा इफ़्तार कराए तो रोज़ा इफ़्तार करवाने वाले को क्या अजर मिलता है, इस हवाले से सुनन इब्न माजा हदीस नंबर 1746 में हज़रत ज़ैद बिन खालिद जुहनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन फ़त्तरा साइमन कान लहू मिस्लु अजरिहिम मिन गैरि अन यनक़ुस मिन उजूरिहिम शैआ। हुज़ूर इस्लाम फरमाते हैं, अगर कोई शख्स, कोई मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान का रोज़ा इफ़्तार कराए तो रोज़ा इफ़्तार करवाने वाले को रोज़ा रखने वाले का अजर इसको मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि रोज़ा रखने वाले के अजर में से कुछ भी कमी वाक़ई हो जाए, बल्कि फरमाया कि उसको भी पूरा अजर मिलेगा जिसने रोज़ा रखा है, और जिसने रोज़ा इफ़्तार करवाया है अल्लाह ताला उसको भी इतना अजर नसीब फरमाएंगे। बहुत बड़ी फ़जीलत है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को सुनाई है और उम्मत की रहनुमाई फरमाई है। इस हदीस मुबारक की रोशनी में हमें चाहिए कि हम जहाँ खुद रोज़ा रखें, खुद इबादत करें, खुद अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करें, वहाँ हम दूसरे मुसलमान रोज़ादारों की भी इफ़्तारी का सामान करें, उनका रोज़ा इफ़्तार करने के लिए खुद अपने आप को पेश करें। इफ़्तारी का सामान किसी को मुहैया करना, इफ़्तारी के रुकूम किसी को मुहैया करना और इफ़्तारी का साजो सामान की तरतीब बनाना, ये इंतहाई अहम इबादत है और बहुत बड़ी सवाब के हुसूल का बाइस है। किसी का रोज़ा जब इंसान इफ़्तार कराए, मसलन आपने किसी को अपने रोज़े पर बुलाया है कि आइए रोज़ा इफ़्तार करें, या उनके घर में सामान दिया है, तो इस हवाले से चंद बुनियादी बातें हैं जो समझना बहुत ज़रूरी हैं। पहली बात ये कि हदीस मुबारक जो हज़रत ज़ैद बिन खालिद जुहनी रज़ी अल्लाह अन्हु से है, उसमें मौजूद है मन फ़त्तरा साइमन, जो शख्स किसी रोज़ादार का रोज़ा इफ़्तार कराए। इससे ये बात बखूबी मालूम हो जाती है कि यहाँ लफ्ज़ साइमन मौजूद है। साइम का माना है रोज़ा रखने वाला। इसमें यह ज़िक्र नहीं है कि वो अमीर होगा या गरीब होगा। तो मालूम हुआ कि जिसका रोज़ा आपने इफ़्तार करवाना है वो चाहे अमीर हो तब भी अल्लाह ताला आपको अजर नसीब फरमाएंगे, और अगर वो शख्स गरीब हो तब भी अल्लाह ताला आपको अजर नसीब फरमाएंगे। रोज़ा की इफ़्तारी का सवाब ये गरीब की इफ़्तारी करवाने पर भी मिलेगा और अमीर की इफ़्तारी करवाने पर भी मिलेगा। दूसरी अहम बात यह है कि सुनन कुबरा बहकी में सहाबे किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम का ये सवाल मौजूद है, मैं उसको आपकी खिदमत में भी अर्ज़ करना चाहूँगा। सहाबे किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने हुज़ूर इस्लाम की खिदमत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम में से कौन शख्स है जो इतनी वसअत रखेगा कि किसी का रोज़ा इफ़्तार कराए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये जो फ़जीलत है, ये फ़जीलत आप दूध में पानी मिलाएं और उसका एक घूंट किसी को पिला दें और उससे वो रोज़ा इफ़्तार करा दे, तो इस एक घूंट पर भी अल्लाह ये फ़जीलत अता फरमाते हैं। आपके पास एक खजूर का टुकड़ा है, आप खजूर के टुकड़े को
دیتے ہیں تاکہ کوئی شخص روزہ افطار کرے تو اس پر بھی اللہ تعالیٰ یہ ثواب عطا فرماتے ہیں، بلکہ فرمایا کہ اگر کوئی شخص پانی کا ایک گھونٹ کسی کو پلا دے اور اس کا روزہ افطار کرا دے تو اللہ تعالیٰ اس کو یہ ثواب عطا فرماتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلا کہ افطاری جب کوئی شخص کسی کی کراتا ہے تو پیٹ بھر کر کھلانے پر موقوف نہیں ہے، بلکہ اگر ان تھوڑی تھوڑی چیزوں کے ذریعے بھی انسان اخلاص کے ساتھ عافیت کے ساتھ کسی کی افطاری کراتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر عطا فرمائیں گے۔ پھر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص کسی کی افطاری کروائے اور پیٹ بھر کر کروائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن میرے حوض یعنی حوض کوثر سے اس کو ایک گھونٹ ایسا پلائیں گے کہ اس کو کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ سبحان اللہ، کتنی عظیم فضیلت ہے جو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی ہے۔ تو ممکن ہو سکے تو انسان روزہ دار کو پیٹ بھر کر روزہ اس کی افطاری کرائے، اور اگر یہ ممکن نہ ہو تو جو حت المقدور انسان کر سکتا ہو اس کو ضرور سر انجام دے۔ دو باتیں۔ تیسری بات، یہاں حدیث مبارک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عظیم بات یہ بھی ارشاد فرمائی، من غیر ان ينقص من اجورہم شیئا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس کا روزہ ہے اگر آپ نے اس کا روزہ افطار کرائے تو اس کے روزہ کے ثواب میں کمی واقع نہیں ہوگی۔ یہ دراصل ایک غلط فہمی کا ازالہ حضور علیہ السلام نے فرمایا۔ ممکن ہے کسی شخص کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ اگر میں کسی اور شخص کے پاس افطاری کروں گا تو میرا ثواب تو وہ لے جائے گا، مجھے کیا ملے گا؟ تو اس غلط فہمی کا ازالہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہوگا کہ جس شخص نے تمہاری افطاری کروائی ہے تمہارے روزے کا ثواب وہ لے جائے۔ فرمایا اس کو تو اجر ملے گا ہی ملے گا، لیکن تمہارے روزے کے ثواب میں سے ذرہ برابر کمی نہیں آئے گی۔ اس لیے اگر کوئی شخص آپ کو افطاری پر بلاتا ہے، آپ کو روزہ کھلواتا ہے تو انسان کو بلا جھجک جانا چاہیے اور یہ خدشہ دل سے نکال دینا چاہیے کہ میرے اجر میں کچھ کمی آئے گی۔ چوتھی بات، دیکھیے جب کوئی شخص روزہ افطار کراتا ہے تو روزہ افطار کراتے ہوئے اس کے ثواب سے بھی انسان بہرحال مستفید ہوتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ترغیب دی ہے اس سے اور بھی بہت سے فوائد انسان کو حاصل ہوتے ہیں۔ مثلا آپ نے کسی کو روزہ افطار کرایا تو آپس کی محبت بڑھتی ہے، آپس کی الفت بڑھتی ہے۔ اگر آپس میں کوئی حسد ہے، کوئی رنجش تھی تو وہ حسد اور رنجش یہ دور ہو جاتا ہے۔ مسلمانوں کو ایک دسترخوان پر بیٹھ کر جو ہے وہ افطار کرنے کا موقع میسر آتا ہے۔ تو افطاری کسی کی کروائی جائے تو ثواب کے علاوہ دیگر بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جن چیزوں میں انسان جو ہے اس کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو پیش کرے۔ اس میں محبت ہے، الفت ہے، باہمی تعلق ہے، یگانگت ہے اور مسلمانوں کا اتحاد اور اتفاق ہے۔ ان تمام سے اللہ تبارک و تعالی انسان کو مستفید فرماتے ہیں۔ پانچویں بات اور اہم بات یہ ہے کہ جب انسان افطاری کراتا ہے تو افطاری کرانے میں اگر جس کی افطاری کروا رہا ہے وہ امیر ہے تب بھی ثواب ملے گا، اور وہ غریب ہے تو ثواب ڈبل ملے گا۔ ایک ثواب روزہ افطار کروانے کا اور دوسرا ثواب کسی غریب کی باہمی امداد کا۔ چھٹی اور آخری بات سمجھ لیجئے، اگر کوئی شخص افطاری پر بلائے، آپ افطاری جا کر کرتے ہیں تو افطاری وہاں پر کیجیے اور اس کو وہ دعا دیجیے جو دعا حدیث مبارک میں موجود ہے۔ سنن ابی داود حدیث نمبر 3854 میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کہیں روزہ افطار کرنے کے لیے جائے تو وہاں جا کر اس دعا کا اہتمام کرے، افطر عندکم الصائمون، میزبان کو دعا دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے پاس روزہ داروں کی روزہ کی افطاری کا سامان مہیا کرتا رہے، یعنی آپ کے گھر میں روزہ دار آئیں اور روزہ افطار کریں۔ کتنی بڑی فضیلت کی بات ہے۔ تو ایک تو یہ دعا دی جائے، اور ایک دعا یہ ہے وَأَكَلَ طَعَامَكُمُ الْأَبْرَارُ، نیک لوگ، اچھے لوگ، پارسا لوگ آپ کے دسترخوان پر کھانا کھائیں۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ دعا دینا دراصل اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کا تعلق نیک لوگوں کے ساتھ ہو، برے لوگوں کے ساتھ، فاسق فاجر لوگوں سے آپ لوگ دور رہیں۔ اور تیسری دعا فرمایا وَصَلَّتْ عَلَيْكُمُ الْمَلَائِكَةُ، اور ملائکہ آپ کے لیے دربار خداوندی میں رحمت کی دعا کرتے رہے۔ تو جب کسی کے پاس انسان
افطاری کرنے کے لیے جو ہے تو اس دعا کا اہتمام کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خود بھی روزہ رکھنے کی توفیق بخشے اور روزہ داروں کا روزہ افطار کرانے کی بھی ہم سب کو توفیق بخشے۔ جہاں ہم اپنے روزے کا ثواب لیں وہاں افطاری کا بھی عظیم ثواب اللہ کے دربار سے ہم لینے والے بن جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق بخشے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔